बानी एम अल्ताफ हुसैन हो, महाजिर कौमी मोमेंट के आफाक अहमद हो या महाजिर इत्तेहाद तहरीके डॉक्टर सलीम हैदर, तमाम महाजिर लफ्ज से उनकी एक तारीख जुड़ी हुई है। बल्कि इससे भी कतर नज़र में आगे जाता हूँ तो कुरान पाक अगर हम खोलते हैं, कुरान पाक के अंदर जो है कुरान पाक फुरकान हमीद में जो है महाजरीन और इंसार का वाज़ेह तौर पे जो है वो जिक्र किया गया है। मेरा जो कल का व्लॉग था, आपने उसकी काफ़ी उससे मुझे पज़राई मिली, लाइक भी किया आपने, सब्सक्राइब भी किया, मैं आपकी शुक्रगुज़ार हूँ और आइंदा भी मैं आपकी खिदमत में इसी किस्म की जो व्लॉग लाता रहूँगा। मेरी कोशिश ये होती है कि जो मेरे व्यूवर्स हैं, आम साफ़ी आफ्ताब हुसैन के, मैं कोशिश और मेरे प्रोड्यूसर आरसीकी की हमारी कोशिश ये होती है कि हम वो चीज़ें आपके सामने लाएँ कि जिसमें आपकी दिलचस्पी हो। देखिए, कल का जो मेरा व्लॉग था उस पर जिन दोस्तों ने तनकीद नहीं बल्कि मैं कहूँगा तनकीद पर इस्लाह की, मैं बिल्कुल उस बात पे उनकी बात से तायद करता हूँ। एक दोस्त ने उसमें कहा कि भाई कुरान पाक में जिक्र है लफ्ज़ महाजर का, बिल्कुल है। फिर एक ने कहा कि जी डॉक्टर सलीम हैदर की बात की उन्होंने, आफाक अहमद की बात की कि उनका भी एक बहुत बड़ा डिस्ट्रीब्यूशन है। महाजर के हवाले से जब महाजर शनाख्त की बात आती है, महाजर कल्चर डे मनाया जा रहा है, तो उनका भी नाम है। तो बिल्कुल ये बात अटल है और मैं इस बात को तस्लीम करता हूँ। कल के जो ब्लॉग में उनका नाम भी मुझे लेना चाहिए था, आज मैं उसी हवाले से उनका भी जिक्र करूँगा। लेकिन इसके साथ साथ मैं आपको ये भी बताऊंगा कि अगर हम और ज़रा पीछे जाते हैं 1965 में 65 में, कि जब कराची में फसादात हुए थे, आप गूगल पे सर्च करें, आजकल तो नेट का दौर है, हर बंदे के पास जो है मोबाइल फ़ोन है, स्मार्टफोन है, कोई इतना बड़ा मसला नहीं है, आप नेट पे सर्च करके इस चीज़ें सामने आ जाती हैं आपकी। तो उस वक्त जो फसादात हुए थे जिसमें बानी पाकिस्तान कायदा मोहम्मद जिन्ना की जो सिस्टर हैं फातिमा जना, उन्हें जो है वो तनकीद का निशाना बनाया गया, उनके खिलाफ मुजाहरे हुए, रैलियाँ हुई। उस पर उसकी हम बात करते हैं तो वो भी तो अगर देखा जाए तो वही मामला थे। एक तरफ जो है वो अयूब खान का मामला था, दूसरी तरफ वो थी, तो इलेक्शन थे और दूसरी जानिब उर्दू स्पीकिंग वहाँ भी जो कत्लेआम हुआ था, वो भी उस वक्त भी एक तहरीक उठी थी। तो ये कहना कि महाजर का जो लफ्ज़ है या महाजर जो तहरीक है, उसमें बड़े बड़े रहनुमा गुजरे हैं, बड़ों बड़ों की कुर्बानी है। लेकिन ये बात भी अटल है कि अब डॉक्टर सलीम हैदर की दोस्त ने कल बात की और बिल्कुल मैं, अगर मैं आप देखते हैं डॉक्टर सलीम हैदर की एक बात जो है जिस पर वो बहुत ही ज़्यादा जो है सख्त अपना मौक़िफ़ रखते हैं और उस पर उन्हें कौम परस्तों की जानिब से मुसलसल तनकीद, बल्कि सख्त तरीन तनकीद का सामना भी करना पड़ता है कि वो सूबे की बात करते हैं। आप देखें सिंधी और महाजर, ये दो वो कौमें हैं कि जो जुदा जुदा नहीं हो सकती, उन्होंने सिंध में रहना है, बाकी कौमें भी हैं। कराची में देखा जाए तो कराची में तकरीबन तमाम कम्युनिटी मौजूद हैं। मैं कहता हूँ पिशावर में इतने पख्तून भाई नहीं होंगे जितने कराची में हैं। दीगर कम्युनिटी में भी लोग हैं, पंजाबी हैं, सराइकी हैं, बलोच हैं, तमाम कम्युनिटी के लोग हैं। लेकिन सिंधी और महाजर की हम बात करते हैं तो वो तो बिल्कुल लाजिम और मलजूम है, मतलब उन्होंने यही उनका जीना मरना सब कुछ यहाँ पर है, तो वो जुदा नहीं हो सकते। लेकिन जब अगर वो सूबे की बात आती है तो उस पर जो हमारे सिंधी कौम पर से हमारे सिंधी भाई हैं, इस हवाले से देखा जाए तो अपनी वो धरती से बेपनाह मोहब्बत करते हैं, उसकी जानिब से शदीद उन्हें तनकीद का निशाना बनाया जाता है। अच्छा, तनकीद के बाद क्या होता है कि कराची या हैदराबाद जो शहरी इलाके हैं वहाँ पर तो इतना इलेक्शन सामने नहीं आता, लेकिन जो देही इलाके हैं इंटीरियर में, वहाँ पर माजी में हमने देखा कि जब भी कोई ऐसी चिंगारी जो है उभारी जाती है तो उसका रिएक्शन बहुत ज़्यादा देहात में आता है। देहात में जो दोनों किस्म के गाँव हैं जिसपे मुख्तलिफ बिरादरियाँ जो हैं उर्दू स्पीकिंग की आबाद हैं, कायम खानी आबाद हैं, खानज़ादा आबाद हैं, मुख्तलिफ कम्युनिटियाँ जो हैं, म्यू बिरादरी है, राजपूत हैं, बहुत सारी आबादी हैं। तो उन पर जो है मामलात काफ़ी होते हैं कि कशीदगी फैलती है, कई हमने देखे कि फसादात भी हुए, तो उसका रिएक्शन वहाँ पर आता है। बहरहाल मेरे ख्याल में जो है इस वक्त जो बहस चल रही है महाजर कल्चर डे के हवाले से, तो महाजर कल्चर डे के हवाले से जैसे गवर्नर सिंध कामरान टेसोरी ने ऐलान किया कि गवर्नर हाउस में महाजर कल्चर डे मनाया जाएगा। उसके बाद से हम शहर में देख रहे हैं कि शहर में मुख्तलिफ स्टॉल्स भी लग गए हैं। देखिए, महाजर कल्चर डे जो है आज कुछ पहला साल नहीं है कि मनाया जा रहा है, इससे कबल भी मनाया गया। वो अलग बात है कि बानी एम.के. अल्ताफ हुसैन के दौर में सकाफती हवाले से बहुत ज़्यादा महाजर जो है कल्चर के हवाले से बात हुई हो, लेकिन जो डे जो मनाने की सिलसिला जो है वो चंद अरसा साल पहले शुरू हुआ है। अब उसके बाद जो है कामरान टेसोरी साहब जो ऐलान किया, उसके बाद कौम परस्तों की जानब से जो है वो शदीद तहफ़्ज़ात भी सामने आ रहे हैं, शदीद जो है मुख्तलिफ सोशल मीडिया पे जो है तनकीद का निशाना बनाया जा रहा है गवर्नर सिंध को कि जी आप जो है गवर्नर हाउस में जो है वो ये तकरीब मुनक्किद क्यों कर रहे हैं। दूसरी जानब जगह जगह पर कैंप भी लगे हुए हैं। फिर मैं बात करूँगा, उसी बात को दोबारा दोहराऊँगा जो मैंने कल की थी कि लफ्ज़ महाजर की अगर हम बात करते हैं तो लफ्ज़ महाजर के अंदर जो है, ठीक है, मुत्तहदा कौमी मूवमेंट के जो इस वक्त रहनुमा हैं वो भी महाजर कौमी मूवमेंट से निकले हैं।
کئی ایسے لوگ ہیں جو کٹر جیسے امین الحق صاحب ہیں، کافی مہاجر کو موومنٹ میں تھے، اظہار الحق مہاجر قومی موومنٹ میں تھے، اس کے بعد وہ متحدہ میں آئے، پھر وہ اس پہ اس کا حصہ بنے. لیکن بات یہ کہنے میں بالکل حق بجانب ہوں کہ لفظ مہاجر کے حوالے سے اگر دیکھا جائے تو سیاسی حوالے سے ڈاکٹر سلیم حیدر ہوں یا آفاق احمد ہوں یا بانی ایم کیو الطاف حسین ہوں، یہ ان کا ایک بڑا ٹھوس موقف رہا ہے. اے پی ایم ایس او کی بنیاد رکھی گئی اور اسی بنیاد پر جو ہے مہاجر لفظ کے اوپر سے جو انہوں نے مہاجر قومی موومنٹ کی بنیاد رکھی. وہ الگ بات ہے کہ جب انہوں نے اپنی رہیں جدا کی، متحدہ الگ بن گئی، تو اس پر آفاق احمد نے جو ہے مہاجر قومی موومنٹ حقیقی کا جو ہے وہ اپنا فلیگ پہ اس پہ بغیر حقیقی کا جو ہے وہ نام لکھا ہوتا تھا کہ ہم اصل وارث ہیں مہاجر قومی موومنٹ. ان کا یہ دعویٰ تھا کہ مہاجر قومی موومنٹ کے ہم حقیقی وارث ہیں، کیونکہ لفظ مہاجر ہم نے ختم نہیں کیا. ڈاکٹر سلیم حیدر کی بات کرتے ہیں. ڈاکٹر سلیم حیدر اپنے طور پہ بہت زیادہ جو ہے وہ سخت حوالہ موقف رکھتے ہیں، اور یہی بات وجہ ہے کہ قوم پرست جو سندھ کے جو کٹر قوم پرست ہیں انہیں وہ اس حوالے سے کھٹکتے رہتے ہیں، اور جب بھی وہ کوئی بیان دیتے ہیں تو اس کے خلاف جو ہے وہ پرست جو ہے اس کی جو ہے انہیں بھرپور مخالفت کا بھی سامنا کرنا پڑتا ہے، اور بیان بازی کا ایک نہ رکنے والا سلسلہ شروع ہو جاتا ہے. تو اس بار جو مہاجر کلچر ڈے منایا جا رہا ہے اس سے قبل جو ہے سوشل میڈیا پہ شدید بحث شروع ہو گئی ہے. ایک طرف تو ایم کیو ایم انٹرنیشنل کے جو کارکنان ہیں، جو بانی ایم کیو ایم الطاف حسین سے محبت رکھتے ہیں، وہ اس پر جو ہے وہ بار بار اپنا موقف پیش کر رہے ہیں، چاہے وہ مختلف ٹرینڈ چلا رہے ہیں سوشل میڈیا پہ، چاہے وہ انسٹاگرام ہو، چاہے وہ فیس بک ہو، چاہے وہ ٹک ٹاک ہو. ان کا یہ کہنا ہے کہ کلچر ڈے جو ہے، مہاجر کلچر ڈے جو ہے، وہ بانی ایم کیو ایم کے بغیر ادھورا ہے. ان کا موقف اپنی جگہ پہ بجا ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ بانی جو ہے یہ تو بات ہے، اس میں تو کوئی انکار نہیں ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو دیگر جو ہیں مہاجر کو موومنٹ آفاق، ان کی طرف سے ابھی تک جس طریقے سے قوم پرست مسلسل جو ہیں اس کلچر ڈے کے حوالے سے تنقید کا نشانہ بنا رہے ہیں، سوشل میڈیا کے پیج بھر گئے. آفاق احمد کی جانب سے تاحال کوئی جواب نہیں آیا، اور مجھے لگ رہا ہے کہ وہ جواب آئے گا تو بڑا سخت جواب ہوگا، کیونکہ آفاق احمد ہوں یا ڈاکٹر سلیم حیدر ہوں، یہ جب جواب دیتے ہیں تو ان کا جواب بڑا سخت ہوتا ہے. وہ الگ بات ہے کہ ان کا موقف بڑا ٹھوس ہوتا ہے، جیسے کہ میسورین کی والی بات اکثر کرتے ہیں. ڈاکٹر سلیم حیدر کا ایک موقف ہے کہ میسورین کو واپس لایا جائے، مشرقی پاکستان میں جو وہاں پر محصور لوگ ہیں انہیں واپس لایا جائے، بہاریوں کو واپس لایا جائے. ان کا ایک مطالبہ ہے، اور اس پر جو ہے کئی بار کوشش بھی کی گئی. متحدہ حکومت کی جب حکومت تھی، ایک پاورفل حکومت تھی پرویز مشرف کے دور میں، کوشش بھی ہوئی، لیکن جب سامنے قوم پرست قوتیں سامنے آئی تو وہ شاید ان کے سامنے وہ ڈھیر ہو گئے، اور وہ جو ان کا جو مطالبہ تھا وہ پورا نہیں ہو سکا. اور ابھی بھی اگر آپ سرچ کریں تو وہاں پر جو محصورین ہیں وہ جس طریقے سے زندگی گزار رہے ہیں، کچھ بھی ہے وہ مسلمان ہیں، ہمارے بھائی ہیں. اور میرے خیال میں ضروری نہیں ہے کہ آپ اگر پاکستان آتے ہیں تو انہیں آپ صوبہ سندھ بھی منتقل کریں. اور صوبے بھی ہیں، بہت بڑا صوبہ ہے، بلوچستان ہے، پنجاب ہے، کے پی کی ہے، وہاں پر بھی ان کو لایا جا سکتا ہے اگر پاکستانی حکومت چاہے تو. لیکن جو ہے مہاجر کی میں دوبارہ بات کروں گا کہ مہاجر کلچر ڈے کے حوالے سے ایک جو ہے مسلسل جو بحث چل رہی ہے، اب تک کوئی مجھے ایسا مدبر سیاستدان چاہے وہ متحدہ قومی موومنٹ کا ہو یا دیگر کسی مہاجر تحریکوں کے حوالے سے کہ نظر نہیں آیا. تنقید تو چل رہی ہے، اور یہ تنقید میرے خیال میں بڑی خطرناک ثابت ہو سکتی ہے جب تک کوئی مدبر سیاستدان جو ہے اس پر نہ آئے. اور اس سے مجھے لگ رہا ہے کہ اللہ نہ کرے، خدا نہ خاصہ، اس سے کہیں کوئی بہت آگے جا کے معاملہ خراب نہ ہو جائے. مجھے یاد ہے کہ جب بانی ایم کیو ایم کا دور تھا اس وقت سندھی کلچر ڈے منایا جاتا تھا، بھرپور طریقے سے منایا جاتا تھا، اور ایم کیو متحدہ قومی موومنٹ نے جو ہے ٹکٹ دیے تھے باقاعدہ، جس میں کئی بڑے بڑے نام تھے جن کو جو ہے وہ ٹکٹ دیے گئے. ہیر سہو جو بعد میں پیپلز پارٹی میں شامل ہو گئیں، منگی صاحب تھے، اشفاق منگی، وہ جو ہے سندھی اسپیکنگ تھے، انہیں ٹکٹ دیا گیا. اس کے علاوہ گلفراز خان خٹک پختون تھے، ان کو جو ہے وہ رابطہ کمیٹی میں لیا گیا، اور ان کو اہم عہدے دیے گئے. اور کئی لوگ تھے کہ جن کو اہم عہدوں پر عہدے بھی دیے گئے، انہیں اسمبلیوں میں پہنچایا گیا، سینیٹر بنایا گیا. تو اس سے قطع نظر کہ وہ مہاجر نہیں تھے، اور وہ طریقے سے کنٹرول کر. میرے خیال میں اگر ابھی بھی اگر بانی ایم کیو ایم چاہیں تو جس طریقے سے سوشل میڈیا پہ معاملات چل رہے ہیں، ہم تو چاہتے ہیں کہ اللہ نہ کرے کہ اس صوبہ سندھ میں یہ سندھ دھرتی جو ہے سب کی دھرتی ہے، یہاں پر کوئی لسانیت یا قومیت کی جو ہے وہ آگ بھڑکے. ابھی بھی چاہیں تو وہ جو لوگ چاہے وہ مہاجر ہیں چاہے وہ سندھی ہیں، جو سوشل میڈیا پہ جو مسلسل جو ہے بحث کر رہے ہیں، اس کو روک سکتے ہیں. کلچر ڈے منانا ہر قوم کا حق ہے، پنجابی منائیں، سندھی منائیں، بلوچ منائیں، ہر قوم کا حق ہے. لیکن میں دوبارہ جو ہے میں ان سے بھی گزارش کروں گا، رہنماؤں سے، اگر میری آواز وہاں تک جاتی ہے ڈاکٹر سلیم حیدر تک، وہ الگ بات ہے کہ ان کا بڑا جو جب بھی ان کے اسٹیٹمنٹ آتا ہے یا آفاق احمد کا آتا ہے تو بڑا شدید قسم کا ان کا ہوتا ہے، اس پر جو ہے ایک نئی آگ بھڑک اٹھتی ہے.
اللہ خیر کرے صوبہ سندھ کے لیے۔ کلچر ڈے منانا سب کا حق ہے، لیکن دوبارہ کہوں گا کہ کلچر ڈے ضرور منائیں، لیکن آپ کو جس نے شناخت دی اسے بھی یاد رکھیں۔ اس کے ساتھ اپنے بھائی آفتاب حسین اور میرے پروڈیوسر حارث صدیقی کو اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔